بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک بندہ تھا, اس کو پتہ چلا کہ موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کرتے ہیں. اب اس کو شوق تھا پرندوں کی بولیاں سمجھنے کا, جیسے کچھ لوگوں کو جن دیکھنے کا شوق ہوتا ہے. اللہ کی شان دیکھو, اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا, حضرت اب جب آپ کوہ طور پر جائیں نا تو میرے لیے دعا کرنا مجھے جانور کی بولیاں سمجھ میں آ جائیں, علم نہ ہو منطق طیر کا معاملہ میرے ساتھ بھی ہو جائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کر دی, چلو جی اب اس کو بولیوں کا علم ہو گیا. اب اگلے دن وہ اٹھا, صبح سویرے اس نے ناشتہ کیا, کچھ ٹکڑے کھانے کے بچے ہوئے تھے, اس نے جو باہر صحن میں پھینکے تو مرغا اڑ کے آیا اور آ کے اس نے روٹی کے ٹکڑے کو چکھ لیا. ادھر سے کتا بھی بھاگا ہوا آیا مگر کتے سے پہلے مرغا لے گیا. کتے نے اسے کہا, یار کچھ احساس تو کرو, میں ساری رات کا جاگا ہوا ہوں, میں یہاں کا سیکیورٹی گارڈ ہوں, میری نائٹ شفٹ تھی, اب میرے سونے کا وقت تھا تم مجھے کھا کر سونے دیتے, تمہیں تو دن میں کچھ اور بھی مل جائے گا. مرغے نے کہا, فکر نہ کرو, ان کے پاس ایک گھوڑا ہے, آج وہ مر جائے گا تمہیں بڑا گوشت مل جائے گا, تم فکر کیوں کرتے ہو. اس نے کہا, اچھا بہت اچھی بات ہے. اب جب اس نے یہ بات سن لی تو بڑا فکر مند ہوا کہ میرے گھوڑے نے آج مر جانا ہے. یہ گیا اور جا کر گھوڑے کو بیچ کر آیا, کہنے لگا, دیکھو مجھے کتنا فائدہ ہوا, میں نقصان سے بچ گیا. اچھا جی, اگلا دن ہوا, پھر اسی طرح کا واقعہ پیش آیا کہ اس نے ناشتہ کر کے کچھ ٹکڑے باہر پھینکے, ادھر سے کتا اور ادھر سے مرغے نے جھپٹنا لگایا اور مرغا لے گیا. تو کتے نے کہا, یار تم بہت ہی غیر ذمہ دار بندے ہو, کل بھی میں بھوکا رہا ہوں, آج تو مجھے کھانے دیتے. اس نے کہا, فکر نہ کرو, اب ان کے گھر میں ایک گدھا ہے, وہ مر جائے گا اور تمہارے مزے ہو جائیں گے. مالک نے سنا, اچھا گدھا بھی مر جائے گا, چنانچہ اب وہ گدھے کو بھی لے کر گیا اور جا کے بازار میں بیچ آیا اور بیوی کو آ کر کہا, دیکھو کتنا فائدہ ہے مجھے بولیاں سمجھنے کا, ہم کتنے نقصان سے بچ گئے. بیوی نے کہا, واہ بھائی واہ, کیا بات ہے. اب تیسرا دن آیا, تیسرے دن جب اس نے ٹکڑا پھینکا تو کتے نے بھی جھپٹا مارا مگر مرغا تیز تھا, وہ نکال کر لے گیا. اس نے کہا, یار تم بڑے جھوٹے ہو, ویسے تو تم اذانیں دیتے ہو اور حال تمہارا یہ ہے کہ جھوٹ بولتے ہو, دو دن جھوٹ بولا تم نے. مرغی نے آگے سے جواب دیا کہ میں جانوروں کی دنیا کا مؤذن ہوں, مجھے جھوٹ بولنا زیب نہیں دیتا. یاد رکھنا, موت آج اس مالک کو آنی ہے, یہ مرے گا اور پھر کھانے بنیں گے اور پھر بہت ساری ہڈیاں بھی ہوں گی, آج تیرا سارا دن مزے کا ہوگا. اس نے جب سنا کہ یہ میری باری ہے وہ تو بڑا پریشان ہوا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس گیا اور کہتا, حضرت آج تو مرغے نے یہ کہہ دیا ہے. موسیٰ علیہ السلام بھی ملک الموت کو آتے ہوئے دیکھ چکے تھے, انہوں نے فرمایا کہ دیکھ تیرے مقدر میں لکھا ہوا تھا کہ تیرے گھر میں موت آنی تھی, مخصوص نہیں تھا کہ کس کو آنی تھی, اللہ تعالیٰ نے تیرے گھوڑے پر موت ڈال دی, اب تو بڑا سمارٹ بنا, جا کے گھوڑے کو بیچ آیا. اس موت کو اللہ نے گدھے پر شفٹ کر دیا تو پھر تو سمارٹ بنا اور گدھے کو بھی بیچ آیا, اب اس موت کو اللہ نے تجھ پر منتقل کر دیا. اب ملک الموت آئے ہوئے اور اس کی جان نکال کر لے گئے تو ایک سبق ملا کہ اللہ جو کرتا ہے اس میں بندے کی خیر ہوتی ہے. تو معلوم ہوا کہ انسان کو چاہیے کہ اپنی تقدیر پر راضی رہے, اس یقین کو مضبوط بنا لیجیے. آج کی بہت اچھی کہانی, آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو بھی لائک کر دیں. بہت اچھی کہانی کے ساتھ آپ سے پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.